جشن ہائر سیکنڈری کے موقع پر پوگل میں ایک بہت بڑا عوامی جلسہ منعقد کیا گیا جس میں علاقے کے ہزاروں لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ واضح رہے کہ اس جشن ہائر سیکنڈری میں علاقے پوگل کے بچے بوڑھے جوان مرد اور خواتین نے شرکت کر کے بی اے رونیال کی کاوشوں کو سراہا اور ساتھ ساتھ ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اس موقع پر لوگوں میں بہت جوش نظر آیا اور لوگوں نے رونیال صاحب زندہ باد کے نعرے بھی لگائے اور شکا نے آنے والے اسمبلی انتخابات میں بھی بی اے رونیال کو بھاری اکثریت سے کامیاب کرنے کا وعدہ کیا۔ پیش ہے رامبن سے ویلی آن لائن کے لیے پرویش شان کی یہ رپورٹ۔ راشن کچن یہ بڑی گڑ اپنے پریوار کو ایسی نصیحت کی ہے جو اسے اپنے مان وا چکے۔ جناب ٹی ایس ٹھاکر صاحب گڑ مہن کے ہماچل سے یا تو تیر راشی موہن سکار کے شیک سلے پانی کا سمیشن ہے۔ سب لوگوں نے آگے چل کے آپ میرا کام پکڑ سکتے ہو، آپ میرا گلا پکڑ سکتے ہو، آپ مجھے میری ناک رگڑوا سکتے ہو جہاں آپ کو لگے کہ میں غلطی کر رہا ہوں۔ میں ایک انسان ہوں، مجھ سے 10 غلطیاں ہوں گی بھی، لیکن گلے ملنے کے خاطر، ہاتھ ملانے کے خاطر میرے بڑے بڑے پروجیکٹوں کو آپ ضائع مت کرواؤ۔ میں بہت اونچا سوچنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میں بہت ایک سال کے آفیسر نظر آتے ہیں، کل یہی میں بہت بوڑھا ہوں گا اور میں سنوں گا کہ میرے پوگل کی بچی، میرے مالے گام کی بچی بنہال اور پہاڑ کرنا، بنہال کے اصل پہاڑ کے اصل، لیکن اصل نوجوان یہ تھا مند ساک ساک یہ چھ من تم شو انت بنا لی تم ون سن بنا لی ان کی بنا لی تم تم ون سٹس لیڈر اس کی۔ حالانکہ یہ کی جو یہ کاچرو صاحب نے بولا بنہالی کے لیے کچھ بڑا پیچھے سے پکڑ لیا، اس نے ان کے لیے نہیں بولا تھا، عام عوام کے لیے نہیں بول رہا تھا، وہ بنہال کے لیڈروں کے لیے بول رہا ہے جو ہمارا خون چوستے ہیں۔ یہ ہوا ہم پر ایک نالائق، ہم پر ناقابل، ہم پر نااہل آدمی سوار ہو گیا۔ آج بھی ہمارے رونیال صاحب کام کرتے ہیں تو تران بنتا تھا بنتا تھا رائے سنگھ سے اٹھنے لگے، پچھلی بار یعنی ہائر سیکنڈری سن بنوتا ہے علاج دنیا گواہ میرے وہ نظر نہیں آ رہے ہیں، محمد رمضان فوجی صاحب فوجی آفیسر ریٹائر وہ بھی گواہ ہے، انہوں نے بھی تسلیم کیا کہ بھائی یہ رونیال صاحب نے میڈم سے سینکشن کرا لیا ہائر سیکنڈری۔ تو یہاں آ کر میرے بھائی ناچنے لگے بجانے لگے ڈھول زندہ بول، آدمی کار صاحب آپ نے ہائی اسکول دیا آؤ ہمارے سر پر فین نہیں، مجھے اپنے آپ پر ہیم آتی ہے، وہ میرے بھائی ہیں، وہ میرے اس دھرتی نے ان کو جنم دیا ہے، یہاں پلے بڑے ہیں۔ آج کا یہ پروگرام جو ہے یہ یہاں کی عوام نے، مالیگام اور پوگل کی عوام نے ہائر سیکنڈری جو یہاں پہ اسٹیبلش ہوئی ہیں، اپ گریڈ ہوئے ہیں اسکول، ان کی خوشی میں منایا۔ تو انہوں نے تمام جو الومنیز تھے جنہوں نے یہاں سے فارغ التحصیل ہوئے ہیں ان سب چیدہ چیدہ آدمیوں کو بلایا تھا، اس میں مجھے بھی مدعو کیا تھا، میرے ساتھ باقی بھی لوگ تھے، ہنی بٹ صاحب تھے جو ایس ایس پی ریٹائرڈ ہیں، ڈاکٹر محمد رمضان صاحب جو بھی اسی اسکول کی پیداوار ہیں، تو ان ہم سب کو بلایا تھا یہاں پہ، لوگوں کا ایک بہت بڑا جمع کفیر جمع ہوا اور کافی لوگوں نے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا۔ اس قسم کا پروگرام جو ہے مالیگام اور پوگل دونوں جگہوں کے لوگوں نے ایک یہاں پہ کامن گراؤنڈ پہ بنایا تھا، تو اسی سلسلے میں ہم یہاں